اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to the third chapter, the third lesson of your textbook. This is an article, Why Boys Fail in College, written by Herbert E. Hawks, an American educationist and a teacher. Dear students, in this essay, the writer Herbert E. Hawks describes various reasons of the failure of college students. He describes the two types of boys who fail in college. The one who try and the other who do not try at all. Aziz Talaba, ये हमारा अगला चैप्टर, अगला लेसन नंबर 3, वाई बॉयज़ फेल इन कॉलेज. ये बेटे हर्बर्ट ई हॉक्स ने, जो कि एक माहिर तालीम और उस्ताद हैं एक यूनिवर्सिटी में, हर्बर्ट ई हॉक्स, उन्होंने तहरीर किया है. इस मज़मून में बेटे ये एक तालीमी मालूमाती एकेडमिक इंफॉर्मेटिव ऐसे है जिसमें उन्होंने कॉलेज लेवल के तलबा में नाकामी की वजूहात का ज़िक्र किया है. अगरचे ये मज़मून जो है वो अमरीकी माशरे के तनाजुर में लिखा गया है, लेकिन यहाँ बहुत सी चीज़ें, बहुत से पॉइंट्स, बहुत सी रीज़न्स ऐसी हैं जिन्हें आप अपने हालात के मुताबिक असिमिलेट करके, यानी हमारे हालात, हमारे तालीमी हालात जो कॉलेज के हैं अमूमी तौर पर, उनके साथ आप इनकी ममासलत जो है वो बेहद ज़्यादा है. बहुत से ऐसे निकात हैं जो हमारे लिए चश्म कुशा हैं और हमें बहुत सी जो है वो इंसाइट जो है वो मुहैया करते हैं कि हम इन मसाइल को जो है वो कैसे इन पर काबू पा सकते हैं. चंद एक को मुख्तसर तौर पर यहाँ इंट्रोडक्शन में तारफ़ी हिस्से में पेश किया गया है, लेकिन हम टेक्स्ट को पढ़ने के साथ साथ जो है वो इंशाल्लाह इन डिटेल इन पॉइंट्स को डिस्कस करते चले जाएंगे. ये ज़ाहिर है हमारे लिए भी दिलचस्पी का बायस है कि नाकामी जो है वो क्यों बच्चों के हिस्से में आती है कॉलेज की सतह पर. इसमें कौन कौन जो है ज़िम्मेदार है? मुआशरा, तालिब इल्म बज़ात ख़ुद, असातिज़ा कराम, तालीमी माहौल, अदारा, कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो ज़्यादातर जो है वो बच्चे के तालीमी करियर को जो है वो मुतासिर करते हैं. तो आइए इसकी टेक्सचुअल रीडिंग का आगाज़ जो है वो बाकायदा अगले पेज से करते हैं. यहाँ चंद नकात जो हैं वो जो मेन हैं उनको मुख्तसर तौर पर एक समरी की शक्ल में जो है वो इंट्रोडक्शन में रख दिया गया है. आप प्लीज़ टेक्स्ट पढ़ने के बाद इनको गो थ्रू कीजिएगा, आपको ज़्यादा समझ आएगी. चूँकि ये अभी अगर आप इनको देखेंगे तो ये पॉइंट्स इतने आपके जहन में क्लियर नहीं हो सकेंगे. Dear students, the writer starts his article and says, of the boys who do not reach their natural academic boundary during the course of their college career, but who fail to get through, there are two main classes: those who try and those who do not try. वो लड़के, वो तलबा, वो स्टूडेंट्स who do not reach their, जो नहीं पहुंच पाते, जो अबूर नहीं कर पाते their natural, अपना वो जो फितरी एकेडमिक बाउंड्री, अपना जो तालीमी कैरियर का इख्तिताम है, बॉर्डर है, एंड है, कंक्लूजन है, ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ देयर कॉलेज कैरियर, अपने तालीमी कॉलेज के तालीमी कैरियर के दौरान, बट हु फेल टू गेट थ्रू, बल्कि नाकाम हो जाते हैं. देयर आर टू मेन क्लासेस. ऐसे लड़कों को हम दो हिस्सों में, दो क्लासेस में, दो ग्रोहों में, दो तबकों में बांट सकते हैं. दोज हु ट्राई, ऐसे तलबा, ऐसे लड़के जो कोशिश तो करते हैं लेकिन नाकाम रहते हैं. एंड दोज हु डू नॉट ट्राई, और दूसरे ऐसा तबका लड़कों का, ऐसा ग्रोह लड़कों का जो कोशिश ही नहीं करते पास होने की और नाकाम रहते हैं. राइटर का ख्याल ये है कि कॉलेज के अंदर नाकाम होने वाले तलबा को हम दो हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं. एक वो लड़के जो कोशिश तो करते हैं लेकिन नाकाम रहते हैं,
اور دوسرے وہ لڑکے جو سرے سے کوشش ہی نہیں کرتے. مینی بوائز اٹیمپٹ سیریسلی ٹو میک گڈ. بہت سے لڑکے ایسے ہیں جو کوشش کرتے ہیں انتہائی سنجیدگی سے اپنی کوئی اچھا کام کرنے کی. ٹو میک گڈ ویسے اس کا معنی لفظی جو ہے کمی پوری کرنا ہوتا ہے، لیکن یہاں بہت سے لڑکے جو ہے وہ اچھی کارکردگی دکھانے کی سنجیدہ کوشش کرتے ہیں. اینڈ ریئلی ہیو دا نیٹیو ایبلٹی ٹو ڈو سو. اور ان کے اندر ایک فطری صلاحیت بھی، قابلیت بھی پائی جاتی ہے ایسا کرنے کی. بٹ فائنڈ اٹ آلموسٹ امپاسبل. لیکن وہ تقریباً اسے ناممکن پاتے ہیں. ٹو سٹ ایٹ اے ڈیسک کہ وہ ایک کرسی پر بیٹھیں. اینڈ کنسنٹریٹ آن دا ٹاسکس اسائنڈ. اور اپنی جو مطلوبہ کام ہیں ان پر توجہ مرتکز کر سکیں. یعنی ان کے لیے ایک جگہ نچلے بیٹھنا جسے کہتے ہیں. جو نچلے نہیں بیٹھ سکتے وہ ایک جگہ ٹک کر نہیں بیٹھ سکتے، اور اسے تقریباً ان کے لیے ناممکن ہوتا ہے کہ وہ کسی ایک میز کرسی پر بیٹھیں اور اپنا تعلیمی کام، ٹاسک اسائنڈ، جو ان کے ذمہ کام ہیں ان پر توجہ مرتکز کریں، یعنی اپنی تعلیمی کام پر اپنی توجہ مبذول کریں. دیر از دا بوائے. ایک ایسا لڑکا ہے ان طلباء میں، ان لڑکوں میں، who sits down to study. جو پڑھنے بیٹھتا ہے، اپنی تیاری کرنے کے لیے کرسی میز لے کر بیٹھتا ہے. opens his book. اپنی کتاب کھولتا ہے. but before starting on his work says to himself. لیکن اپنا کام شروع کرنے سے پہلے اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہتا ہے I think that I had better sharpen my pencil. میرا خیال ہے مجھے پہلے اپنی جو پینسل ہے نا اسے تیز کر لینا چاہیے، اس کو شارپن کرنا چاہیے. لیڈ پینسل کو پکڑ کے شارپنر لے کے اس کو شارپ کرنا شروع کر دیتا ہے. اٹ نیڈز اٹ بیڈلی. میری پینسل کو بہت زیادہ بری طرح سے مراد ہے بہت زیادہ شارپن کرنے کی، تیز کرنے کی ضرورت ہے. اینڈ وین ہی ہیز شارپنڈ اٹ. اور جب وہ اپنی پینسل کو گاڑ لیتا ہے، تیار کر لیتا ہے، تیز کر لیتا ہے. ہی observes that all his pencils need sharpening. تو وہ باقی ماندہ پینسلیں کھول کر بیٹھ جاتا ہے. وہ دیکھتا ہے، observes، مشاہدہ کرتا ہے کہ اس کی باقی دیگر جو پینسلیں ہیں انہیں بھی تیز کرنے کی، بہتر کرنے کی، نوکیلا کرنے کی ضرورت ہے. اینڈ سو آن. اور اس طرح سے وہ پھر فضول کاموں میں جتا رہتا ہے. انٹل ہز ٹائم از گون. حتیٰ کہ اس کا قیمتی وقت ضائع ہو جاتا ہے. اینڈ نتھنگ ہیز بن ڈن. اور وہ کوئی بھی اپنا مطالعہ جو ہے وہ اسے مکمل نہیں کر پاتا اور کچھ بھی ہو نہیں پاتا. سچ نروس ہیبٹس آر ناٹ ایزی ٹو اپروٹ. مصنف کا خیال ہے کہ اس طرح کی جو عادات ہیں انہیں نروس ہیبٹس، اعصابی عادات کہا جا سکتا ہے. بے چینی، اضطراب کی عادتیں، جن کو اکھاڑ پھینکنا، جڑ سے اکھاڑ پھینکنا، اپروٹ، ریموو کرنا، وہ کوئی آسان کام نہیں ہے. اس طرح کے اضطرابی عادات کو ختم کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. اینڈ سو فار ایز آئی کین سی کین ناٹ بی ایریڈیکیٹڈ بائی اینی ون. اور جہاں تک میں دیکھ سکتا ہوں، میں نے مشاہدہ کیا ہے کہ ان کو کوئی دوسرا جو ہے وہ ختم ان کو نہیں کر سکتا، ایریڈیکیٹ، ریموو نہیں کر سکتا اپروٹ ہی کے معنی میں. بٹ دا بوائے ہمسیلف. صرف لڑکا ہی جو ہے اگر خود سے کوشش کرے تو ان اعصابی کمزوریوں پر، ان اضطراری حرکتوں پر، عادات پر قابو پا سکتا ہے. ادرس کین سی دا ڈیفیکلٹی. دوسرے محض اس مشکل کو، اس دقت کو جو ہے وہ ڈیٹیکٹ کر کے بتا سکتے ہیں. سی، اسے مشاہدہ کر کے اسے سمجھا سکتے ہیں کہ بیٹے یہ آپ میں خامی ہے. بٹ دا بوائے مسٹ ٹیک ہمسیلف بائی دا کالر. لیکن یہ کرنا یہ ہوگا کہ لڑکا بذات خود جو ہے وہ اپنا خود احتسابی کرے. ٹو ٹیک سم ون بائی دا کالر. اپنا حساب خود کرے، اپنا احتساب خود کرے، اپنے آپ کو جو ہے نا جھنجھوڑے. یہ ایڈیم ہے بیٹے، ٹیک سم ون بائی دا کالر. تو لڑکے کو چاہیے کہ وہ اپنا احتساب خود کرے. اینڈ میک ہم سیلف کلٹیویٹ اے پوائز. اور اپنے اندر جو ہے وہ پیدا کرے، کلٹیویٹ، پروڈیوس اے پوائز، ایک ڈگنیٹی، ایک گریس، ایک احکام، دونوں کے تقریباً معنی ایک سے ہیں. ایک اطمینان، ایک سکون، ایک گریس، ایک ڈگنیٹی پیدا کرے. دیٹ سمودرز دا فیجٹس. جو ہموار کر دے. سمودر لفظی مطلب رندے سے کسی سطح کو، لکڑی کی سطح کو خاص طور پر جو ہے رگڑ کر ہموار کرنے کو کہتے ہیں سمودر. دا فیجٹس، رکاوٹیں.
असाबी इज़तरारी हरकत, ऊंच नीच, फिजट्स, उसके वो बज़ाते खुद अपने अंदर एक ऐसा सुकून, एक ऐसा वक़ार और एक ऐसा इत्मीनान पैदा करने की ज़रूरत है कि जो उसकी इज़तरारी हरकत को हमवार कर दें, बेहतर कर दें, साफ़ सुथरा कर दें। अनटिल ही डज दिस, जब तक वो ऐसा नहीं करता, ही डज़ नॉट रियली ट्राई, तो वो हकीकत में कोशिश नहीं कर रहा है पास होने की। although he thinks he is trying and often spends more time in the presence of an open book, अगरचे वो यही सोचता है कि वो बेहद कोशिश कर रहा है, जिद्दोजहद कर रहा है, और अक्सर जो है बहुत ज़्यादा वक्त गुजारता है एक खुली किताब के सामने मौजूदगी में। दैट मैनी ए बॉय ऑफ इक्वल एबिलिटी हु डज गुड वर्क, उन लड़कों के मुकाबले में जो कि उसके बराबर ही की सलाहियत रखते हैं और अच्छा कारकर्दगी दिखाते हैं, लेकिन उनसे भी वो ज़्यादा वक्त जो है वो गुजारता है, लेकिन फिर भी कामयाब नहीं हो पाता। क्यों? उसके अंदर वो जो इज़तरारी हरकत हैं जो उसे काम नहीं करने देती हैं, वक्त ज़ाया होता है, तो वो नाकामी का शिकार हो जाता है। Dear students, from the above portion that we have just gone through, some of the important words are as follows. जैसे बेटे बाउंड्री है, हद को कहते हैं, सरहद को कहते हैं, अंजाम, इख्तिताम जैसे होता है, लिमिट, बॉर्डर, फ्रंटियर जैसे कहते हैं आप, मेक गुड, सक्सीड, डू वेल, अच्छी कारकर्दगी दिखाना, टू परफॉर्म बेटर, मेक गुड, वेरी सॉरी जेंटलमैन, नेटिव, उसके अंदर फितरी सलाहियत, मकामी वैसे लफ्ज़ी मतलब, इनेट, इनबॉर्न जिसे आप कहते हैं, नेटिव, इनबॉर्न, नेचुरल, कंसंट्रेट, पेनिट्रेट, डिस्टिलेट जिसे कहते हैं, अपरूट, डिस्प्लेस, रिमूव, इरेडिकेट, सिरे से उखाड़ फेंकना, इरेडिकेटेड ये वही, एलिमिनेट, अपरूटेड, डिस्ट्रॉयड वगैरह वगैरह, कल्टीवेट पैदा करना, प्रोड्यूस के मानी में, प्रमोट, इनकरेज के मानी में, पाइज, कंपोजर, इत्मीनान, सुकून, डिग्निटी, ग्रेस, काम जिसे कहेंगे, समुद्रस, गलबा पा लेना, हमवार करना, लेवल्स जिसे आप कहते हैं, लेवल्स, फिजट्स, फिडल्स, नर्वस हैबिट ऑफ ट्विस्टिंग और ट्विचिंग, डूइंग दिस एंड दैट, ये इसको हम असाबी इज़तरारी जो हैं वो आदात कहते हैं। Dear students, as you have gone through the first portion of this article, in which the writer has detailed that some nervous habits are the first cause of the failure of boys in colleges. बेटे पहले हिस्से में, पहले पोर्शन में आर्टिकल के हमें मुसन्नफ़ ने बताया है कि भाई जो बच्चों के अंदर नर्वस हैबिट्स हैं मुख्तलिफ़ किस्म की, ये नहीं, इसे हम लैक ऑफ कंसंट्रेशन भी कहते हैं, लैक ऑफ कंसंट्रेशन, के वो पेनिट्रेट नहीं कर पाते अपनी स्टडीज़ पर और नाकामी का शिकार रहते हैं। तो ये बेटे ये वजह जो है हमें अपने मुल्क में भी, अपने तलीमी अदारों में भी यकीनन दिखाई देती है। द नेक्स्ट पॉइंट ही एलेबोरेट्स, A common cause of failure is a mistaken ambition for the boy on the part of his parents. एक आम सी वजह, एक कॉमन सी, मुश्तरक सी वजह जो आम दिखाई देती है नाकामी की, वो है गलत ख्वाहिशात बना लेना वालिदैन की तरफ से अपने लड़के के लिए। मिस्टेकन, गलत किस्म की, रॉन्ग किस्म की, मिसलीडिंग किस्म की, एम्बिशन, ख्वाहिश, तमन्ना, होप, डिज़ायर, एक आम अमूमी किस्म का जो नाकामी की वजह है तलबा के अंदर, वो वालिदैन की तरफ से अपने लड़के के लिए एक मिसलीडिंग किस्म की ख्वाहिश का बना लेना है। मोर ऑफ्टन दैन आई शुड विश आई फाइंड ए बॉय, अक्सर कि जिसको मैं नहीं चाहता कि ऐसा हो, आई फाइंड ए बॉय, मुझे एक न एक लड़का ऐसा मिल जाता है, हु इज़ नॉट शोइंग एनी इंटरेस्ट इन हिज वर्क, जो कि अपने काम में बिल्कुल दिलचस्पी का इजहार नहीं कर रहा होता, एंड हु इज़ नॉट ट्राइंग टू डू इट विद एनी डिस्टिंक्शन, और वो किसी इम्तियाजी हैसियत के साथ, बेहतर हैसियत के साथ अपना काम जो है वो करने की कोशिश नहीं कर रहा होता, बिकॉज ही इज़ फॉलोइंग ए डायरेक्शन, क्योंकि वो एक ऐसी सम्मत को फॉलो कर रहा होता है, एक ऐसी सम्मत में पढ़ाई अपनी जारी रखे हुए है
میپڈ آؤٹ بائی ہز پیرنٹس، جس کو جو ہے منصوبہ بندی، جس کا جو ہے نا نقشہ اسے بنا کر دیا اس کے والدین نے. دیٹ رنز کاؤنٹر ٹو آل آف ہز انٹرسٹ اینڈ ایبلٹیز، جو کہ اس کی خواہشات، اس کی قابلیت اور اس کی اپنی جو دلچسپیاں ہیں ان کے بالکل متضاد، کاؤنٹر ٹو، ان کے بالکل مخالف جو ہے وہ چلتا ہے، ہوتا ہے. آئی ہیو میڈ اے نمبر آف ویری وارم اینیمیز، میں نے بہت سے جو ہیں وہ بھرپور دشمن بنا لیے ہیں. امانگ دا پیرنٹس، والدین کے اندر بہت سے لوگ. آف کالج اسٹوڈنٹس، کالج کے طلباء کے والدین میں سے بہت سے میں نے اپنے سخت دشمن پیدا کر لیے ہیں. بائی ٹیلنگ دیم، انہیں یہ بتا کر دیٹ آئی ایم سرٹین دیٹ دا گڈ لارڈ نیور انٹینڈیڈ دیئر سن ٹو بی اے فزیشین، کہ آئی ایم سرٹن، مجھے پورا یقین ہے، میں جب ان کو یہ بتاتا ہوں کہ مجھے پورا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بالکل نہیں چاہتا کہ آپ کا بیٹا جو ہے وہ ایک ڈاکٹر بنے، فزیشین بنے. انٹینڈڈ، ارادہ نہیں ہے اللہ کا، اللہ کی طرف سے یہ حکم نہیں ہے. اور اے ڈینٹسٹ، یا ایک دندان ساز بنے، اور این انجینئر، یا انجینئر بنے. اٹ مے بی دیٹ دا بوائے ہیز ایبلٹی انف ٹو بی اینی ون آف دیز تھنگس، ہو سکتا ہے لڑکے میں قابلیت ہو کہ وہ ان تینوں پروفیشنز میں سے کسی ایک پروفیشن کو جو ہے وہ اچیو کرنے کے قابلیت رکھتا ہو. بٹ دا لانگ اینڈ شارٹ آف اٹ از، لیکن اس کا خلاصہ یہ ہے، لانگ اینڈ شارٹ ایڈیم ہے بیٹے، ہی ڈز ناٹ وانٹ ٹو بی، کہ وہ ایسا بننا ہی نہیں چاہتا، نہ وہ ڈاکٹر بننا چاہتا ہے، نہ دندان ساز، اور نہ ہی انجینئر. ہی وانٹس ٹو بی اے تھیٹریکل مینیجر، بلکہ وہ ایک تھیٹر کا مینیجر بننا چاہتا ہے، اور اے بزنس مین، یا ایک کاروباری تاجر بننا چاہتا ہے، اور اے بک السٹریٹر، یا وہ کتابوں کا شارح بننا چاہتا ہے، تشریح کرنے والا. تو بیٹے یہاں جو ہے مصنف نے دوسری وجہ طلباء کی کالجز میں ناکامی کی جو بیان کی ہے، وہ والدین کی طرف سے مسٹیکن امبیشنز ہیں، کہ والدین اپنے بچے کو وہ مضامین پڑھانا چاہتے ہیں جن میں بچہ جو ہے، طالب علم جو ہے، وہ بنیادی دلچسپی کا مظاہرہ نہیں کرتا اور ناکامی کا شکار ہو جاتا ہے. Dear students, some important words from this section of the lesson. Mistaken، غلط، false. Distinction، کوئی امتیازی حیثیت ہے، جیسے ڈفرینس، پوزیشن، ہائی پوزیشن، دیٹ از. میپڈ آؤٹ، چاک آؤٹ کرنا، منصوبہ بنانا، پروگرام بنانا. رنز کاؤنٹر ٹو، متضاد ہونا، اس کے مخالف ہونا. ٹو بی کنٹریری ٹو، ان اپوزیشن ٹو، مخالف ہونا. بک السٹریٹر، بک ایکسپلینر، کسی کتاب کا شارح، مشرح، تشریح کرنے والا، وضاحت کرنے والا. Dear students, in this portion the writer continues his viewpoint about the mistaken ambition of the parents of the boy who fails in his college career due to the misleading ambitions of the parents. It may be unreasonable for the boy to turn his back. یہ ایک ناقابل قبول، غیر معقول بات ہے، ہو سکتی ہے طالب علم کے لیے، کہ وہ جو ہے منہ پھیر لے. ٹو ٹرن ہز بیک آن اے فائن اوپننگ، ایک کتنے اچھے کیریئر پر، اوپننگ کیریئر، یہ کتنا اچھا شعبہ زندگی کا. ان دا ڈینٹل پروفیشن، جیسے کہ ڈینٹل پروفیشن ہے، دندان سازی کا پیشہ ہے. ان فیور آف بزنس، کاروبار کی محبت میں، کاروبار کے فیور میں، کاروبار کی لائکنگ میں. یہ نامعقول لگتا ہے کہ ایک طالب علم جو ہے، ایک لڑکا جو ہے، وہ منہ پھیر لے ایک اتنے عمدہ مستقبل سے، جیسے کہ دندان سازی کا پیشہ ہے، اور اپنے کاروبار یا تجارت کی محبت میں کو لائک کرتے ہوئے، پسند کرتے ہوئے، کی پسند میں. بٹ ریزن کین ناٹ کنٹرول آل آف دیز میٹرس، لیکن اس طرح کے معاملات عقل کے قابو سے ماورا ہوتے ہیں. عقل ان کو قابو نہیں کر سکتی، عقل ان کی تشریح نہیں کر سکتی. ایز ویل آر گوڈ ود اے پرسن، اگر آپ ایک شخص کے ساتھ بہت اچھی طرح جو ہے دلائل سے اسے سمجھانے کی کوشش کریں، دیٹ ہی آر ٹو لائک اونینس، کہ اسے ضرور جو ہے پیاز اور اونینس جو ہیں وہ پسند کرنا چاہیے. وین ہی ڈیٹیسٹس دیم، جب کہ وہ ان کو سخت ناپسند کرتا ہے، ان سے نفرت کرتا ہے. ایز اے جنرل تھنگ دا بوائے ونز،
आउट इन सच कंट्रोवर्सीज। अमूमी तौर पर जनरल थिंग, लड़का जो है वो इस तरह के बहस मुबाहिसे में आकर कर जीत जाता है। कंट्रोवर्सीज, इख्तलाफ राय, बहस मुबाहिसा। एंड ही शुड, और उसे जीतना भी चाहिए। आल्सो, मतलब लड़के की राय को यानी उसकी पसंद नापसंद को तालीम में अहमियत देना चाहिए। आल्सो बी इट सेड द पेरेंट होम आई हैव ऑफेंडेड, या यूँ इसे कहा जा सकता है कि वो वालिदैन जिन्हें मैंने नाराज़ कर दिया था, ऑफेंडेड, अनॉयड, गुस्सा दिला दिया था, दुश्मन बना लिया था, यूजुअली कम्स अराउंड, आम तौर पर फिर वापस आते हैं, अमूमी तौर पर वापस आते हैं, आफ्टर टर्म ऑफ ईयर्स, चंद सालों के बाद, एंड टेल्स मी, और आकर मुझे बताते हैं, दैट हिज सन वाज राइट, कि उनका बेटा ठीक कह रहा था कि वो ये मजमून नहीं पढ़ना चाहता, एंड दैट ही इज़ थैंकफुल टू मी फॉर टेकिंग द पार्ट ऑफ द बॉय, और फिर आकर वो मेरा शुक्रिया अदा करते हैं कि भाई हम आपके शुक्रगुजार हैं, आपने लड़के की तरफ से इस दलील में लड़के का साथ दिया। इन द आर्गूमेंट, इफ सच ए बॉय फेल्स, अगर इस तरह का लड़का नाकाम हो जाए बेचारा, इट इज़ बिकॉज ही कैन नॉट ब्रिंग हिमसेल्फ टू ट्राई टू डू द वर्क दैट इज़ डिसटेस्टफुल टू हिम, कि वो बेचारा ऐसे काम के लिए अपने आप को तैयार नहीं कर सका, कोशिश नहीं कर सका जिसको वो नापसंद करता था, डिसटेस्टफुल, एंड दैट ही फील्स इज़ लीडिंग हिम इन द रॉन्ग डायरेक्शन, और महसूस करता है कि ये काम, ये तालीम, ये पढ़ाई जो है वो मुझे गलत सम्मत में ले जा रही है। इफ़ द कॉलेज इज़ अलाइव टू इट्स वर्क ऑफ एडवाइस, अगर कॉलेज जो है वो पूरी तरह जाग रहा हो, अलाइव, पूरी तरह जो है वाकिफ़ हो, आगाह हो, शऊर रखता हो, आगाह रहे अपने जो है वो मुशावरत के काम से, अगर कॉलेज इंतज़ामिया अपने मुशावरत, तालीमी मुशावरत इसे कहेंगे, एडवाइस, तालीमी मुशावरत के काम से पूरी तरह आगाह हो, सच केसेस आर कॉट, तो इस तरह के जो मामलात हैं उन्हें पकड़ा जा सकता है। बिफोर द फेलियर इज़ कम्प्लीट, नाकामी को, तबाही को आने से पहले पहले, तबाही नाज़िल होने से पहले पहले ऐसे जो मामलात हैं उन्हें दुरुस्त किया जा सकता है, उन्हें पकड़ा जा सकता है। Dear students, some important words from this portion of yours. Unreasonable, नामाकूल, अकल के बरखिलाफ, irrational, परवर्स के मानी में, detests, dislikes, hates and loathes something, controversies, बहस मुबाहिसा, झगड़ा, disagreements या arguments, offended, नाराज़ कर देना, affronted, insulted, annoyed, डिसटेस्टफुल, नापसंद करना, ऑफेंसिव होना, अनप्लेजेंट होना, अनलाइकली होना, अनफेवरेट होना। Dear students, as you have noted in the previous section, the writer is of the view that the wrong selection of subjects on the part of the parents forces a student to failure. बेटे, जैसे कि पिछले हिस्से में आपने नोट किया है कि वालिदैन की तरफ से जो मिसलीडिंग किस्म की अपने बच्चे के लिए ख्वाहिशात हैं वो अक्सर तलबा की नाकामी का बायस रहती हैं, और ये आप इसके जो है ये भी वजह जो है आपको अपने इदारों में भी आम दिखाई देती है कि वालिदैन बाज़ औक़ात बच्चों की दिलचस्पी, जिसे हम एकेडमिक एप्टीट्यूड का नाम देते हैं, उनका मिलाने तबाह जाने बगैर बच्चों को मजबूरन जो है किसी ज़बरदस्ती किसी ऐसे शोबे के लिए पढ़ने में डाल देते हैं जिससे वो तालिब इल्म डिसगस्टेड रहता है, अपनी तालीम पर तवज्जो नहीं देता और नाकामी का शिकार हो जाता है। हमारे मुल्क में तो चूँकि वो हमारे अदारों में जो है वो स्टूडेंट एडवाइज़री काउंसिल्स जो हैं वो बिल्कुल सिरे से नहीं हैं, तो वालिदैन को भी पूरी तरह से पता नहीं होता कि तालिब इल्म को जो है उसके इंटरेस्ट और एप्टीट्यूड्स को कैसे जो है एवेल्यूएट करके उसके लिए सही रास्ते का कैसे इंतखाब करना है, किस कैरियर का चुनाव करना है, तो अक्सर बच्चे जो हैं वो फिर नाकामी का शिकार होते हैं। कमिंग टू द नेक्स्ट पॉइंट, another type of boy who does not try is the very bright boy who has always done his school work without effort. एक और तरह का तालिब इल्म जो बेचारा नाकामी का शिकार रहता है, does not try, और कोशिश ही नहीं करता पास होने की, is the very bright boy, वो बड़ा एक ज़हीन तालिब इल्म है, who has always done his school work without effort, जो स्कूल के ज़माने में अपना काम बड़ी आसानी से बग़ैर किसी कोशिश के, बग़ैर किसी एक्स्ट्रा एफर्ट के कर लिया करता था, एंड हु हैज़ नेवर लर्नड व्हाट रियल एप्लीकेशन इज़। हुआ ये कि वो स्कूल का काम चूँकि आसान था, तो अब कॉलेज का लेवल का काम ज़रा थोड़ा भाई टफ है, तो वो उसने आकर यहाँ जो है वो सीखा ही नहीं
کہ حقیقی طور پر اپنی قابلیت کو اس نے کیسے جو ہے وہ لاگو کرنا ہے اس کام پر. اپلیکیشن از کیسے اپنی صلاحیت کو نکھارنا ہے, اس کو استعمال میں لانا ہے. ہی سپوزز وہ فرض کر لیتا ہے دیٹ ہی کین فلوٹ تھرو کالج ود ایز لٹل ایفرٹ ایز ہی ڈیڈ تھرو اسکول. یہ ایک بڑا فرق ہے, ذہنی طور پر اپنے آپ کو میچور کرنا, اسکول سائڈ اور کالج سائڈ کے فرق کو سمجھنا. ہی سپوزز وہ یہ فرض کر لیتا ہے کہ وہ بڑی آسانی سے پاس ہو جائے گا. فلوٹ تھرو ایڈیم ہے بھائی, کہ وہ کالج سے بھی اسی آسانی کے ساتھ پاس ہو جائے گا جتنی آسانی کے ساتھ وہ بغیر کوشش کیے ہوئے اسکول کے زمانے میں پاس ہو جایا کرتا تھا. آئی سم ٹائمز تھنک میں اکثر یہ سوچتا ہوں دیٹ دا برائٹ بوائے ہو ہیز آلویز ڈیپینڈیڈ آن ہز ایبلٹی, جو ہمیشہ اپنی قابلیت پر انحصار کرتا رہا کامیاب ہونے کے لیے, ڈو گیٹ تھنگز کوئکلی اور چیزوں کو بڑی تیزی سے آسانی سے کر لیا کرتا تھا, از دا موسٹ پیڈیبل آبجیکٹ وہ سب سے قابل رحم بندہ ہے, شخص ہے, امانگ آل اوور فیلنگ اسٹوڈنٹس اپنے ان تمام ناکام ہونے والے طلباء کے اندر, کیونکہ اس کے اندر بھائی قدرتی صلاحیت ایبلٹی موجود ہے, لیکن اس نے اپنے آپ کو ضائع کر لیا ہے کہ اب اس نے ایفرٹ کے لیول کو بڑھانا تھا, وہ اپنے ایفرٹ کے لیول کو اپ گریڈ نہیں کر سکا. فار اٹ از آلموسٹ اے ٹریجڈی ٹو سی آل آف دس کیننیس گوئنگ ٹو ویسٹ. یہ بڑی ہی المناک بات ہے, تقریباً ایک المیہ ہے, بڑی پرسوز بات ہے کہ اس طرح کی جو اس کی وہ دلچسپی تھی, کیننیس اس کا جو رجحان تھا, قابلیت تھی, وہ برباد ہو گئی. اینڈ ٹو فیل دیٹ دا انٹائر اپرچونیٹی وچ دا کالج ہیز ٹو آفر از پاسڈ اپ, اور وہ پوری موقع, تعلیمی موقع جو تھا جو کالج نے اسے فراہم کیا, وہ برباد ہو گیا, گزر گیا, بیکاز آف اے ٹو ریسیپٹیو مائنڈ, اس کے ڈھیلے ڈھالے ذہن کی وجہ سے. ریسیپٹیو ریسیو کرنے سے, ریسیپٹیو یہاں ریسیپٹیو کے معنی مثبت ہوتے ہیں, لیکن یہاں منفی معنی میں لیا گیا ہے اس کے ڈھیلے پن کی وجہ سے, اس کے لیزی مائنڈ کی وجہ سے, بہت جلد چیزوں کو تیزی سے قبول کر لینے والا ذہن. دا کیور فار دس سارٹ آف تھنگ از اگین ناٹ ایزی. اس طرح کی چیز کا علاج جو ہے پھر بہت آسان نہیں ہے. فار اٹ انوالوز این انٹائر چینج آف ایٹیٹیوڈ, کیونکہ اس میں پورے رویے کی تبدیلی جو ہے وہ شامل ہے, ایٹیٹیوڈ. اینڈ دا فارمنگ آف اے کمپلیٹلی نیو سیٹ آف ہیبٹس, اور نئی عادتوں کا ایک پورا جو ہے وہ سیٹ جو ہے, اس کی نئی عادتیں جو ہیں وہ اسے مکمل طور پر نئی عادتیں جو ہیں وہ اپنانا ہے, بنانا ہے. نو ون کین ڈو دس, کوئی باہر سے کوئی شخص یہ نہیں کر سکتا کہ اسے نئی عادتیں اپنانے پر مجبور کرے. بٹ دا بوائے ہمسیلف, بلکہ لڑکا بذات خود ہی یہ عادات جو ہے اپنا سکتا ہے. آل دیٹ دا ریسٹ آف اس کین ڈو, ہم سب جو ہیں مل کر یہ کر سکتے ہیں, از ٹو پوائنٹ آؤٹ واٹ از دا میٹر, ہم صرف اس کو یہ بتا سکتے ہیں, اس کو یہ نشاندہی کر سکتے ہیں کہ مسئلہ کہاں ہے. باقی اس کا علاج جو ہے وہ اس لڑکے نے خود ہی کرنا ہے, اپنی عادات کو درست کرنا ہے, اپنے ابلٹی کو سٹریم لائن کرنا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس, some of the important words from this portion of the lesson: float through, go through, pass through, get through, pitiable قابل رحم, wretched disgraceful, keenness اس کی ساری enthusiasm جوش جذبہ, eagerness, receptive open amenable, لیکن یہاں منفی معنی میں انتہائی لیزی. Dear students, in the previous section we have noted that a very bright boy fails in the college because he has not upgraded his ability to the level of the college. عزیز طلبہ, ہم نے ابھی دیکھا کہ ایک ایسا طالب علم جو اپنے اندر قدرتی صلاحیت تو رکھتا ہے تعلیم کو آگے بڑھانے کی, لیکن وہ اسکول اور کالج لیول کے فرق کو سمجھ نہیں پاتا, اور اپنی ایبلٹی ہونے کے باوجود جو ہے اپنی عادات کو جو ہے وہ اپ گریڈ نہیں کرتا, کالج کی سطح کی ایفرٹ تک نہیں لے کر آتا, اس لیے ناکامی کا شکار ہو جاتا ہے. تو ہی از اے ویری پیٹیبل کیس ان دس ریگارڈ. کمنگ ٹو دا نیکسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ آف ہز ڈسکشن, the writer says the question of health, both physical and mental, is always one of the reasons for failure. ایک اور اہم وجہ کی طرف بڑھتے ہوئے مصنف جو ہے بیٹے ہم سے کہتا ہے
کہ یہ جو صحت کا معاملہ ہے، کویسچن آف ہیلتھ، بوتھ فزیکل اینڈ مینٹل، دونوں جسمانی بھی اور ذہنی بھی صحت طالب علم کی، یہ ہمیشہ جو ہے ناکامی کی وجوہات میں سے ایک بڑی وجہ رہا ہے۔ If an adequate health service is available in the college، شروع ہی میں اس نے کہا ہے کہ بھئی یہ صحت کا مسئلہ جو ہے، طلباء کی صحت، پڑھنے والے کی صحت، طالب علم کی ذہنی اور جسمانی صحت، وہ ناکامی کی ایک بڑی وجہ ہے۔ تو اگر کالج کے اندر جو ہے ایڈیکویٹ ہیلتھ سروس، مناسب جو ہے وہ صحت کی سہولیات میسر ہوں، اینڈ ایف پراپر کوآپریشن ایگزسٹس بٹوین دا ٹیچنگ اسٹاف اینڈ دا آفس آف دا کالج ڈاکٹر، اور ہمارا جو کالج ٹیچنگ سٹاف ہے، اساتذہ اکرام ہیں، اور کالج کے ڈاکٹر کے دفتر کے درمیان اگر ایک مناسب تعاون جو ہے وہ برقرار ہو، رابطہ رکھیں یہ دونوں، اینڈ ایمنس نمبر آف فیلیئرز کین بی اوائڈڈ، تو بہت بڑی تعداد جو ہے ناکامی کی، ان سے ہم بچ سکتے ہیں، ان کو روکا جا سکتا ہے۔ اینڈ واٹ از جسٹ ایز امپورٹنٹ فار دا ریزن for inability to do satisfactory college work can be clearly understood by his parents and the college authorities, and what is just as important، اور سب سے اہم بات جو ہے the reason for inability، کہ اس کی نااہلی، کہ وہ کیوں قابل اطمینان اپنا کالج کا کام جو ہے وہ نہیں کر پا رہا طالب علم، اس کی وجہ کو جانا جا سکتا ہے بڑی آسانی کے ساتھ۔ can be clearly understood، لڑکا بھی اسے بڑی آسانی سے جان سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے، اس کے والدین بھی اور کالج انتظامیہ بھی۔ ان دا کیس آف پور اکیڈیمک ورک، اگر اس کا تعلیمی کام کمزور ہو رہا ہے طالب علم کا، دا ریزن فار وچ از ناٹ اپارنٹ، جس کی ظاہری طور پر کوئی وجہ نہیں ہے، اٹ از مائی کسٹم، یہ میری عادت ہے، میری روایت ہے، آلویز، ہمیشہ، ٹو آسک دا اسٹوڈنٹ ٹو انڈر گو اے تھورو فزیکل ایگزامینیشن، تو میں طالب علم سے ہمیشہ کہتا ہوں کہ بیٹے آپ اپنا مکمل جو ہے وہ طبی معائنہ کروائیں۔ اپارنٹ، ظاہری، اوپری، نظر آنے والا، دکھائی دینے والا۔ سم امپورٹنٹ ورڈز فرام دس سیکشن اینڈ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ایڈیکویٹ، مناسب، پہلے بھی یہ 2-3 جگہ یہ لفظ آ چکا ہے، پازیبل، سیٹسفیکٹری، انف کے معنی میں، اپارنٹ، ظاہری طور پر دکھائی دینے والا، سیمنگلی، ریسیپٹیو، آؤٹ ورڈ کے معنی میں۔ Dear students, it is the end of today's session. See you in the next session, inshallah. Till then, it is Allah Hafiz.